السلام علیکم جی, میں آپ کا اپنا ہوسٹ بابا جی, سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان, سیو گرودواراز اینڈ ٹیمپلز آف پاکستان. یہ ہے میرا پاکستان اینڈ پاکستان ہیریٹیج کلب, شاہد شبیر فوٹوگرافی, خالصہ راج فٹ اسٹیپس ان پاکستان. یہ جگہ جو ہے وہ سمجھ لیں آپ کے سیو گرودواراز اینڈ ٹیمپلز آف پاکستان میں آئے گی, کیونکہ یہ ہے آریہ سماج ٹیمپل ہے اور آریہ سماج دھرم شال بھی اس کو کہا جاتا ہے. اور یہ ہے سیدی پور, پرانا سیدی پور اور سید پور ولیج جو کہ ڈسٹرکٹ چکوال میں آتا ہے, کٹاس راج سے تھوڑا پہلے. تو ساتھ ہیں میرے آج جن کی انویٹیشن پہ میں یہاں پر آیا ہوں, مدثر بھائی. مدثر بھائی چھٹی پہ آئے ہیں, آج کل دبئی میں ہوتے ہیں, اور ان کے دوست راجہ عمر سلطان صاحب. راجہ عمر سلطان صاحب میرے فالوور ہیں پیج پہ, تو انہوں نے مجھے اس کا راستہ بتایا, اور مدثر بھائی آج میرے ہوسٹ ہیں یہاں کے, اور ان کے ساتھ میں جو ہے یہ میں پہلے شکر ادا کروں گا راجہ صاحب کا, راجہ عمر سلطان صاحب کا, اور اس کے بعد مدثر بھائی کا. مدثر بھائی مجھے گاؤں دکھا رہے ہیں جو کہ پرانا شہر اور منڈی تھی کسی دور میں کٹاس راج کے پاس. یہ دیکھیں آپ, یہ اسٹرکچر جو ہے نظر آ رہا ہے آپ کو, بالکل ایسے لگ رہا ہے جیسے ریلوے کی بلڈنگز ہیں, برٹش امپائر کے اندر بنی ہوئی یہ چیزیں. یہ اسٹیئرس ہیں فرسٹ فلور کے لیے, اور یہ وہ ٹوٹے ہوئے اسٹرکچر ڈیمیج ہو رہا ہے جو سارا اس کی تقریباً, یہ بلڈنگ بھی اسی کے ساتھ تھی, یہ والا جو حصہ ہے جو بھی پورشن لیدا نظر آ رہا ہے آپ کو. آج کل پہلے یہ پٹوار خانہ تھا, اور ابھی پٹوار خانے سے کیونکہ بلڈنگ گرنے والی ہے لہٰذا یہی جگہ ختم ہو گئی, اور پھر دوبارہ سے کھنڈرات کی شکل اختیار کر رہی ہے. یہ حال تھا آریہ سماج, یہیں پہ مطلب کہ وہ عبادات ہوتی تھیں. بیوٹیفل لینڈسکیپ, یہ آپ کو جو آگے ایریا نظر آ رہا ہے اس کے پیچھے کٹاس راج ہے, اور یہ دیکھیں آپ اسی کا ایک روم آریہ سماج مندر کا, دھرم شال کا, بالکل ایسے ہی ہیں جیسے ریلوے کی چھتیں ہوتی ہیں. کیونکہ آریہ سماج ہندوازم میں سے نکلے ہوئے کچھ لوگ تھے جو مورتی پوجا نہیں کرتے تھے, تو اس لیے ان کے جو ٹمپلز تھے یا دھرم شال تھیں ان کا کانسیپٹ تھوڑا سا ڈفرینٹ تھا, زیادہ نہیں تھوڑا سا, کیونکہ اس کے بانی تھے سوامی دیانند سرسوتی جی. سوامی دیانند سرسوتی جی کی یہ جو مومنٹ تھی پری پارٹیشن شروع ہوئی تھی, اور اس کو کافی پذیرائی ملی, کافی لوگ اس کے فالوورز بنے, اور لاہور میں اس کا بڑا بول والا تھا, دہلی کے اندر, پھر اس کے بعد سینٹرل پنجاب اس کا مرکز بنا آہستہ آہستہ. اور یہ آپ دیکھیں کہ آریہ سماجی یہاں تک, یہ ایک بڑی میرے لیے بڑی نئی بات ہے اور حیران کن ہے کہ یہ جسے ہم آج کے دور میں اتنا آکورڈ جگہ سمجھتے ہیں, لیکن یہ ماضی کی ایک بہت ہی یادگار چیزوں میں سے ایک ہے کہ یہاں پہ کبھی بہت عروج تھا. جو چیزیں جو شکستہ حال ہیں ان کو دیکھ کے مجھے ایک جملہ یاد آتا ہے کہ یہ عمارت کی بلندی اور اس کی پختگی جو دیکھ کے ہے وہ مجھے نظر آتا ہے کہ ایس یہ بات کہوں کہ عمارت کے کھنڈر بتاتے ہیں کہ کبھی یہ بہت شاندار تھی. اسی چیز کے ساتھ میں ہوں آپ کا اپنا ہوسٹ بابا جی, اور آپ دیکھ رہے ہیں آریہ سماجی دھرم شال, سید پوری, سیدی پوری اور سید پوری, ڈسٹرکٹ چکوال. بہت زیادہ کلوز ہے یہ جو ہے شاہپور کے قریب ہے, اور اس کے بعد آگے تھوڑا سے دور جائیں تو آپ چکوال آ جاتا ہے, چکوال سٹی آ جاتا ہے. تو دیکھتے رہیے سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان, سیو گرودواراز اینڈ ٹیمپلز آف پاکستان, پنجاب, پنجاب اینڈ پنجابی, پٹھوار اینڈ پٹھواری, اور گروپ جوائن کریں پیارا ننکانہ صاحب, اور لرن لائف ہسٹری.